अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। वेलकम बैक टू माय चैनल रानीज़ अमेरिकन ड्रीम्स एंड वेलकम बैक टू अनदर वेरी ब्यूटीफुल डे एंड अदर व्लॉग। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी अपने दिल की बात, अपने बचपन का ड्रीम। मेरा जो बचपन का ड्रीम था, मुझे नहीं आइडिया था कि वो कभी यूट्यूब के थ्रू पूरा हो सकेगा। जब भी कोई यूट्यूब चैनल अपना स्टार्ट करता है तो आई थिंक सभी यूट्यूबर्स के दो गोल होते हैं यूट्यूब को लेकर, टू अर्न मनी एंड टू गेट फेम। लेकिन मेरे केस में ये तीन है। यस, मैं भी मनी और फेम दोनों हासिल करना चाहती हूँ, लेकिन मेरे लिए एक और गोल भी है जो मेरा आई थिंक इनसे जुड़ा ही है। बिकॉज ये दोनों गोल अगर पूरे नहीं होंगे, अगर मैं फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट नहीं होंगी, अगर मुझे फेम नहीं मिलेगा, अगर मेरे पास एक पॉजिटिव कम्युनिटी नहीं आएगी, तो शायद मेरा तीसरा गोल पूरा नहीं हो सकेगा। सो मेरे लिए पहले तीसरे गोल को तक जाने के लिए जो दोनों गोल बहुत ज़रूरी हैं। तीसरे गोल की भी बात करती हूँ, लेकिन पहले बता दूँ कि क्यों ज़रूरी हैं। बिकॉज़ जब भी हम यूट्यूब चैनल स्टार्ट करते हैं, कोई भी इंसान जब यूट्यूबर बनता है तो उसका पहला मेन मोटिव होता ही है कि उसे फाइनेंशियल इंडिपेंडेंट होना है। बिकॉज़ अगर कोई ये बोले कि नहीं मैं तो शौकिया तौर पर वीडियो बनाता हूँ, तो ये गलत बात है। बिकॉज़ यूट्यूब एक प्रॉपर जॉब, जितना टाइम आपको इसमें इन्वेस्ट करना पड़ता है। अगर मैं अपनी बात करूँ एज़ अ हाउस वाइफ, एज़ अ मोम, तो मेरे अंदर कभी कभी गिल्टी मोम वाली फीलिंग्स आती हैं कि अम्मल एंड डीजल का मैं टाइम कट करके यूट्यूब में इन्वेस्ट करती हूँ। सो अगर मुझे इससे कोई हासिल नहीं हो रहा तो तो फिर इसका क्या फ़ायदा। हासिल होने का मतलब सिर्फ फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट नहीं है मेरे लिए। मेरे लिए एक और भी है फेम। लेकिन अगर मैं अपने लिए फेम की डेफिनेशन बात करूँ, अभी थर्ड गोल पे भी आऊँगी, तो मैं अपने लिए पहले ये दोनों गोल आपको क्लियर कर दूँ। मेरे लिए फेम की डेफिनेशन ये नहीं कि लाइक एक दो वीडियो वायरल हो जाए और मैं रातों रात मुझे फेम मिल जाए और उसके बाद मुझे कोई पूछे नहीं। नहीं, मुझे ऐसी फेम नहीं चाहिए। मुझे एक कंसिस्टेंट एक लॉन्ग रन फेम चाहिए, जिसमें एक पॉजिटिव कम्युनिटी हो। चाहे उसके लिए मुझे 2 साल, 3 साल, मैक्सिमम 4 साल के लिए भी मैं मेहनत लाजमी करूँगी। क्योंकि मेरा जो थर्ड गोल है उसके लिए मुझे ऐसी ही फेम चाहिए, मुझे ऐसी ही पॉजिटिव कम्युनिटी चाहिए, ऐसे ही लोग चाहिए जो मुझे सुने, जो जिनके मेरे वर्ड्स जिनके लिए थोड़े से अहमियत के हामिल हों। और दैट्स वाई मेरा जो थर्ड गोल है वो मेरे दोनों गोल्स पे बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट है। फर्स्ट वाले पे मेरा ना लाइक बचपन से, अगर मैं अब आ जाते हैं मेन मोटिव पे, जो मेरा थर्ड गोल है। मैं बचपन से सोचती थी कि जो जितने भी सोशल वर्कर्स होते हैं, लाइक जितने भी हमारी टीवी की, मीडिया की जो फेमस पर्सनैलिटी होती थी, जो लेजेंड्स होते थे, जो स्पोर्ट पर्सनस होते थे, वो बहुत ज़्यादा जो नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशंस होती हैं, जो चैरिटी वर्क करते हैं, उनके साथ कोलैबोरेट करते हैं, जुड़े होते हैं, तो मुझे बहुत इंस्पायर्ड करती थी वो पर्सनैलिटी। बिलीव मी, मैं बिल्कुल भी झूठ नहीं बोलती। मैं वैसे भी मेरी नेचर में झूठ मैं बहुत कतराती हूँ, इतना नहीं बोलती झूठ। तो मैं आप लोगों के साथ ऑनेस्ट अपनी विश शेयर कर रही हूँ कि मैं जब आई थिंक FSC BCom, लाइक वो एज थी मेरी कि जब हमें इतना आइडिया नहीं होता कि हमें क्या करना है ज़िंदगी में। तो मैं जब देखती थी ना टीवी वगैरह, तब इतना सोशल मीडिया का फीवर नहीं था। तब कोई आइडिया नहीं था कि सोशल इन्फ्लुएंसर्स भी होते हैं, या कोई यूट्यूबर भी होगा जिसका कोई सोसाइटी पे इम्पेक्ट होगा, तो या कोई सोसाइटी उसकी बातें सुनेगी। ऐसा बिल्कुल भी तब, आज से कोई 10 साल पहले तक ऐसा कोई रुझान था ही नहीं। तो मुझे नहीं आइडिया था। मैं सोचती थी कि जितने भी, लाइक अगर मैं एग्जांपल दूं तो मैं देखती थी लाइक जैसे अब शाहिद अफरीदी हैं, तो वो एजुकेशन वेलफेयर की लाइक कोलैबोरेशन करते हैं वो ऐसी NGOs के साथ। वो एजुकेशन के लिए बहुत कुछ कर रहे हैं। फिर मैं देखती थी बुशरा इंसारी थी, या सानिया सईद थी। तो मैं देखती थी कि ऐसे जो पर्सनैलिटीज़ हैं, जो फेमस पर्सनैलिटीज़ हैं, जिनको लोग थोड़ा मानते हैं, जिनकी एक ब्रांड वैल्यू है, जिनकी एक फेस वैल्यू है, तो वो बहुत ज़्यादा सोशल NGO, जो सोशल वर्क करने वाली NGOs हैं, जो नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन, उनके साथ जुड़े हैं। तो मैं सोचती थी कि यह शायद सिर्फ जो मीडिया पर्सनैलिटीज़ हैं वो ही ये सब इस सारे नेक काम में पार्ट ले सकती हैं। बट अभी आइडिया हुआ ये पिछले चंद सालों में, जैसे ही सोशल मीडिया का फीवर हाई हुआ, और अब यूट्यूबर्स भी जब उनको फेम मिल जाती है, जब उनको एक अच्छी खासी कम्युनिटी मिल जाती है,
تو پھر ان کا بھی کافی زیادہ امپیکٹ ہوتا ہے سوسائٹی کا. سو دیٹس وائی بہت سی NGOs ان کے ساتھ بھی کولیبوریشن کرنا پسند کرتی ہیں. سو میں نے یقین مانے بالکل بھی جھوٹ نہیں بول رہی, مجھے فائنینشلی انڈیپینڈنٹ تو ہونا ہی ہے, مجھے خود کے لیے تو کچھ کرنا ہی ہے. تو میرا جب یوٹیوب چینل سٹارٹ کیا تھا تو آئی تھنک مجھے وقت سے پہلے یہ باتیں نہیں کرنی چاہیے. کہتے ہیں نظر بھی لگ جاتی ہے, اور بے شک ایسا ہوتا بھی ہے, لیکن میں صرف اس لیے آپ لوگوں کے ساتھ یہ بات شیئر کر رہی ہوں وقت سے پہلے. حالانکہ میں نے سوچا تھا کہ میں نہیں شیئر کروں گی, 2-4 سال بعد جب یہ ٹائم آئے گا میں تبھی شیئر کروں گی. بٹ میں نے سوچا کہ میں اپنے یوٹیوب فیملی سے ضرور شیئر کرنا چاہوں گی کہ آپ لوگوں کو ایسے ڈیلی ولاگس ہی دیکھنے کو نہیں ملیں گے. میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گی, کرنا چاہتی ہوں کہ میرا اپنے فیوچر کو لے کے کیا گول ہے. تو میں تب تک عمل ازل بھی انشاءاللہ تھوڑی سی لائک اسکول گوئنگ ہو جائیں گی. تو اگر ویک میں 2-4 گھنٹے مجھے نکالنے ہوں گے تو مجھے لگتا ہے کہ میں اپنے بزنس چمکانے کے بجائے میں اس طرف جاؤں گی. لائک میرا ایک یہ والا چینل تو ہوگا ہی, لیکن شاید ولاگنگ کا تھوڑا طریقے کا چینج ہو جائے گا. منی ولاگس پہ آ جاؤں گی, یا آپ لوگوں کو تھوڑا ڈفرینٹ طریقے سے موٹیویٹ کروں گی. لیکن ایک سیپریٹ پلیٹ فارم, ایک سیپریٹ چینل میں ضرور بناؤں گی اس چیز کے لیے, تاکہ جن لوگوں تک میں بہت میرا بلیف میں میرا یہ ڈریم ہے کہ لائک میرے جب تھوڑے سے سبسکرائبرس ہو جائیں گے نا, ابھی تو ہے ہم بہت چھوٹی سی فیملی ہے, لیکن جب ہماری جو یوٹیوب فیملی تھوڑی سی بڑی ہو جائے گی آفٹر 2 ایئر 3 ایئر انشاءاللہ, جب 500-600 کے انشاءاللہ ہو جائیں گے, تو اگر مجھے کسی NGO نے لائک نہیں بھی اپروچ کیا تو میں خود ہی سٹارٹ کر دوں گی. اینڈ آئی نو کہ میرے پاس یہ اپرچونیٹی ہوگی, بیکاز USA میں ہوں تو موسٹلی جتنی چیریٹیز ہوتی ہیں وہ فارن کنٹریز سے ہی NGOs وغیرہ کلیکٹ کرتی ہیں, بیکاز جب ان کو ڈالرز اینڈ یوروز ملتے ہیں تو پھر ان کی جو چیریٹی ورک ہے اسی کا تبھی فائدہ ہوتا ہے جب ان کو فارن کنٹری سے بہت زیادہ ڈونیشنز ملے. تو میں ڈیفینیٹلی انشاءاللہ اللہ تعالیٰ مجھے صحت مند تندرستی والی زندگی دے تو مجھے کوئی NGO نہیں بھی کولیبوریشن کے لیے بلائے گی تو میں خود سرچ کروں گی. اینڈ آئی نو بہت سی ایسی NGOs ہوتی ہیں جو میرے ساتھ انشاءاللہ ضرور کوئی نہ کوئی NGO تو ایسی ہوگی جس کو شاید میری ضرورت ہوگی, یا شاید میں یہ کہوں کہ مجھے اس کی ضرورت ہوگی. تو میرا یہ موٹیو ہے کہ مجھے نان پروفٹ آرگنائزیشن, مجھے اس آرگنائزیشن سے کوئی لائک نہیں چاہیے ہوگی, کوئی انکم نہیں چاہیے ہوگی. انکم کے لیے میرا یہ چینل رہے گا. سو میں فائنینشلی انڈیپینڈنٹ تو ہونا چاہتی ہوں, لیکن میں ساتھ ساتھ سوشل ورک مجھے نہیں آئیڈیا تھا. لٹرلی میں پھر وہی بات کر رہی ہوں, مجھے آئیڈیا ہی نہیں تھا کہ لائک یوٹیوبرس بھی کوئی ہوگا. لائک آج سے 10 سال پہلے 5 سال پہلے تک بالکل بھی کوئی ایسا آئیڈیا تھا ہی نہیں کہ آپ میڈیا پرسنالٹی کہ جتنا آپ اتنا تو نہیں, لیکن تھوڑا بہت آپ اپنی سوسائٹی میں حصہ ڈال سکتے ہو. تو آئی ایم ریئلی گلیڈ کہ میرے پاس یوٹیوب جیسا ایک فارمیٹ ہے, اس کو میں ضرور یوز کروں گی اس پلیٹ فارم کو انشاءاللہ. اللہ تعالیٰ بس کہتے ہیں نا کہ نیتیں اچھی ہوں تو پھر رستے خود ہی آسان ہو جاتے ہیں. تو میری دلی خواہش ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے میرے اس مقصد میں ضرور کامیاب کریں, بیکاز مجھے لگتا ہے کہ میرا لائک زندگی کا یہ موٹیو ہے. ساری زندگی میں ولاگنگ تو نہیں ایسے کر سکتی نا, تو میرا یہ موٹیو ہے کہ مجھے لائک اگر دن میں 5 دن میں اپنے اور اپنی فیملی کے لیے اور اپنی ولاگنگ کے لیے نکالوں گی تو ویک میں 2 دن تو میں اپنی چیریٹی ورک کے لیے ضرور وقف کروں گی. تو آپ لوگ بھی دعا کیجئے گا کہ اللہ تعالیٰ مجھے ہمت دے اور آپ لوگوں کا ساتھ رہے, تو انشاءاللہ یہ موٹیو بھی ہو سکتا ہے 2025 میں ہی آ جائے اس کا ٹائم. تو میں آپ لوگوں کے لیے بھی ایک پلیٹ فارم تب ضرور بناؤں گی تاکہ وہ آڈینس جس تک میں ویسے نہیں پہنچ پاؤں گی, تو میں نے سوچا ہے کہ میں آن لائن بھی ایسے پلیٹ فارم ضرور آپ اپنی طرف سے ایک سٹارٹ کروں گی. تو میرا موٹیو یہ ہے, مجھے یہ نہیں کہ لائک میرے جب 1 ملین فالوورز ہو جائیں گے تو مجھے اپنا کوئی بزنس بنانا ہے, میرا وہ نہیں ہے. وہ تو چلو ساتھ ساتھ ہوگا ہی, میرا اپنے یوٹیوب چینل کی ارننگ سے انشاءاللہ اپنے لیے کچھ نہ کچھ ضرور کروں گی. لیکن میرا جو سائڈ پہ جو میرا ایک آپ سمجھے نا کہ میرا جو موٹیو ہے وہ دیٹ از کہ میں نے سوسائٹی کے لیے کچھ کرنا ہے, عورتوں کے لیے کچھ کرنا ہے, بچوں کے لیے ایجوکیشن کے لیے اس سائڈ پہ نہیں, میرا عورتوں کے لیے ہے. بیکاز مجھے لگتا ہے کہ ایز اے وومن آپ عورتوں کے بہت سے مسئلے مسائل جانتے ہیں, بیکاز ہم عورتوں کے چاہے ہم عورتیں پور ہوں, مڈل کلاس فیملی سے ہوں, لیڈ کلاس فیملی سے ہوں, مجھے لگتا ہے کہ ہمارے 50% جو پرابلمز ہوتے ہیں نا وہ سیم ہی ہوتے ہیں. سو اس سے بیسٹ ہو ہی نہیں سکتا کہ ایک عورت اگر دوسری عورت کے مسئلے مسائل کو سمجھے.
اور ان کو حل کرنے کی کوشش کریں. بیکاز ایک میں گاؤں سے تعلق رکھتی ہوں تو مجھے پتہ ہے کہ جو انڈر ڈیولپ ایریاز ہوتے ہیں وہاں پر عورتوں کے کیا لائک مسائل ہوتے ہیں. تو مجھے لگتا ہے کہ میں وہ تو اچھے طریقے سے اس چیز کو ٹیکل کروں گی. تو آپ لوگوں کا ساتھ رہا تو انشاءاللہ 1-2 سال بعد ہم اس جرنی پہ ضرور نکلیں گے اور ایک دوسرے کا مل کے ساتھ دیں گے. اور میرا بلیف میرا نا لائک جیسے سمجھ لیں کہ جیسے لوگوں کو ہوتا ہے نا ایک حج کرنے کی آپ کو وش ہوتی ہے, عمرہ کرنے کی وش ہوتی ہے, تو میرا حج اور عمرہ کے بعد میری یہ وش ہے. تو اللہ تعالیٰ میری یہ وش ضرور قبول فرمائے گا, میری ضرور وش پوری کرے گا انشاءاللہ. تو اللہ تعالیٰ نظر بس سے بھی بچائے میری اس وش کو. اور ٹائم آنے پہ انشاءاللہ پھر اس ٹاپک پہ دوبارہ بات کریں 1-2 سال بعد. ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں. پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا, ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر کیجیے گا. اللہ حافظ.